Assalamualekum Nazreen, آئیے نظر ڈالتے ہیں آج کی اہم خبر پر. آج آپ سب کو ایک اہم بات بتانا چاہ رہے ہیں. اس دنیا میں پتہ نہیں کیا ہو گیا, کچھ دن گزرنے کے بعد کچھ نئے نئے واقعے پیش آ رہے ہیں. سب سے پہلے لیٹسٹ نیوز ہم آپ تک پہنچاتے ہیں. تھینک یو.